बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 फरवरी 2021 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के नए कानून, सऊदी अरब के नए हालात और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इन्फो टीवी चैनल आप तक लाता है सच्ची और ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में घंटी के निशान को दबाइएगा ताकि आप तक बर वक्त खबरें पहुँचें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे अपनी पहली खबर के साथ। फरवरी के लिए पेट्रोल के रेट में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया। सऊदी अरामको ने बुध की रात जनवरी के लिए पेट्रोल के नए रेट जारी किए। जनवरी के मुकाबले में रेट में इजाफा किया गया है। पेट्रोल की नई कीमत का इतलाक 11 फरवरी से हो गया है। अरामको की वेबसाइट पर जारी करदा बयान के मुताबिक फरवरी के लिए 91 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 81 हलाला होगी। जनवरी के लिए 91 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 62 हलाला थी। बयान के मुताबिक 95 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 94 हलाला मुकर्रर की गई है, जबकि जनवरी के लिए 95 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1 रियाल 75 हलाला मुकर्रर थी। डीजल और केरोसिन ऑयल के रेट में तब्दीली नहीं हुई, जो 52 हलाला और 70 हलाला फ़ी लीटर के हिसाब से फ़रोख्त किए जा रहे हैं। याद रहे कि दिसंबर के लिए 91 पेट्रोल की कीमत 1 रियाल 44 हलाला थी, जबकि 95 पेट्रोल फ़ी लीटर 1 रियाल 55 हलाला में फ़रोख्त किया जा रहा था। रियाद में लूट मार और चोरी की वारदातों में मुलव्वस गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने लूट मार, चोरी और जेब तराशी की वारदातों में मुलव्वस एक सऊदी शहरी और 10 गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया है। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक पुलिस तर्जुमान खालिद अल कुरैदस ने बताया कि मुख्तलिफ वारदातों की रिपोर्टें मिलने पर स्पेशल फोर्स को गिरफ्तारी का टास्क दिया गया था। ताकुब के बाद 11 रुकनी गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया। तर्जुमान का कहना था कि गिरोह यमन, एथोपिया और पाकिस्तान के इकामा कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले गैर मुल्की और एक सऊदी शहरी पर मुश्तमिल है। ये उम्र के दूसरे और 5वें अशरे में हैं। उन्होंने कहा, चोरी, जेब तराशी, लूट मार में मुलव्वस मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। अदालती कार्रवाई के लिए पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। रेंटे कार से इंश्योर्ड गाड़ी ही किराए पर ली जाए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने रेंटे कार एजेंसियों से गाड़ियां किराए पर लेने वालों को हकूक़ की वजाहत कर दी और एजेंसियों को भी इस बात की हदायत की है। आज वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने ट्विटर पर एक मुहिम शुरू की है। इस हवाले से अथॉरिटी ने रेंटे कार एजेंसियों से कार किराए पर लेने वालों के हकूक़ बताए हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि किराए पर गाड़ी लेते वक्त इस बात का इत्मीनान कर लें कि गाड़ी इंश्योर्ड हो। गाड़ी इंश्योर्ड ना हो तो ये खिलाफ वर्जी शुमार होगी। इसकी इत्तला पहली फुर्सत में दी जाए। रेंटे कार एजेंसी किस ज़ुमरे की है, इस हवाले से भी मालूमात हासिल की जाएँ। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का ये भी कहना है कि कोई भी रेंटे कार इस बात की मजाज नहीं कि वो गैर इंश्योर्ड गाड़ी किराए पर दे। कम अज़ कम थर्ड पार्टी इंश्योरेंस ज़रूरी है। कोई भी एजेंसी किराए पर गाड़ी लेने वाले से इंश्योरेंस की कीमत लेने का हक नहीं रखती। इसके अलावा उन्होंने मज़ीद बताया, अगर गाड़ी फुल इंश्योर्ड हो तो ऐसी सूरत में एजेंसी और गाड़ी हासिल करने वाले के दरमियान मामला तय हो सकता है। हर हाल में मुकम्मल इंश्योर्ड गाड़ी की तफसीलात बताना होगी और गाड़ी लेने वाले के ज़िम्मे इस हवाले से क्या क्या आएगा उसको बताना भी होगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने गाड़ी किराया पर लेने वालों को ये भी बताया कि गाड़ी लेते वक्त इस बात का इत्मीनान ज़रूर कर लें कि एजेंसी के पास पब्लिक अथॉरिटी का लाइसेंस है या नहीं। शिकायत की सूरत में आप 938 पर कॉल कर सकते हैं। कोरोना वैक्सीन आने से क्या सफरी पाबंदियां अब ख़त्म हो जाएंगी? सऊदी अरब में वैक्सीनेशन का आगाज़ हो चुका है और इसके लाखों की तादाद में लोगों को जो है वैक्सीनेशन भी दी जा चुकी है। कोरोना वैक्सीन के हवाले से लोगों का कहना है कि वो आज़ादी से बैरून मुल्क सफ़र पर जा सकेंगे। वेब न्यूज़ सबक ने बाज़ ट्रैवल टूर ऑपरेटर के अलावा लोगों से उनके ख़यालात मालूम किए हैं। इस बारे में अल मुसाफिर टूर के डायरेक्टर अब्दुर्रज़ाक अज़हरानी का कहना है कि कोरोना वैक्सीन लगाए जाने का आगाज़ होते ही बड़ी तादाद में लोगों ने बैरून मुल्क सफ़र के लिए टूर पैकेजेस के बारे में दरियाफ्त करना शुरू कर दिया है। एक और टूर ऑपरेटर का कहना था कि गुज़श्ता साल कोरोना की वजह से कोई शख्स भी छुट्टी के लिए नहीं गया, लेकिन कोरोना की वजह से कहीं भी नहीं जा सके थे। अब जैसे ही सऊदी अरब में वैक्सीन का आगाज़ हो चुका है, लोगों की बड़ी तादाद ने आने वाले दिनों के लिए बुकिंग करवाना शुरू कर दी है।
البتار سیاحت کے ڈائریکٹر صالح السلیم کا کہنا ہے کہ خلیجی ممالک کے شہریوں کی جانب سے کیے جانے والے ایک سروے میں کہا گیا تھا کہ خلیجی شہری سفری پابندیاں اٹھائے جانے کے بڑی شدت سے انتظار کر رہے ہیں۔ اب جبکہ کورونا ویکسین بھی آ چکی ہے، ایسے میں لوگوں میں امید بھی جاگ گئی ہے۔ ٹور بکنگ کے لیے آنے والے ایک شخص کا کہنا تھا کہ کورونا ویکسین وہ آخری کڑی ہوگی جس کے بعد تمام سفر کے حوالے سے پابندیاں اٹھائی جائیں گی اور ہم ایک بار پھر پابندیوں سے پہلے کی جانب لوٹ سکیں گے۔ سیاحت کے حوالے سے دی ڈیٹیلرز کمپنی کی جانب سے کیے جانے والے سروے میں کہا گیا ہے کہ 72% خلیجی ممالک کے باشندے تفریح کے لیے خوبصورت سیاحتی مقامات پر جانے کے خواہش مند ہیں، جبکہ 80% ایسے ہیں جو ایک ہفتے یا اس سے کچھ زیادہ مدت کے لیے سیاحت کرنا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب کی فلائٹس منسوخ جو ہوئی ہیں، PIA کا ریفنڈ کیسے لیا جائے؟ PIA نے پاکستان سے سعودی عرب کے لیے جو پروازیں کینسل کی گئی ہیں، مسافروں کے لیے ریفنڈ پالیسی کے اعلان کیا ہے۔ واضح ہے کہ سعودی حکام کی جانب سے کورونا وبا کی لہر کے پیش نظر پاکستان سمیت انڈیا سمیت 20 ممالک سے آنے والے مسافروں کے داخلے پر جزوی طور پر پابندی عائد کر دی ہے۔ ان پابندیوں کی وجہ سے ہزاروں مسافر پاکستان سے سعودی عرب کے لیے روانہ نہیں ہو سکے تھے اور خدشہ تھا کہ تقریباً 30,000 مسافر جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوئے ہیں۔ اب یہ بات ہوتی ہے کہ ان کے ٹکٹ ریفنڈ کیسے ہوں گے۔ سعودی حکام کی جانب سے پابندیوں کے بعد PIA نے شیڈول تمام پروازیں تو کینسل کر دی ہیں، تاہم سعودی عرب سے پاکستان آنے والے مسافر سفر کر سکتے ہیں۔ PIA نے پاکستان سے سعودی عرب کے لیے جمعرات سے منسوخ کی گئی جو پروازیں تھیں اس کی ریفنڈ پالیسی کا اعلان کر دیا ہے۔ ترجمان PIA نے انفو TV کو بتایا کہ جن مسافروں نے کنفرم ٹکٹس خرید رکھے تھے اور ان کی پروازیں کینسل ہو چکی ہیں، PIA ان کو بغیر کسی کٹوتی کے ٹکٹس ریفنڈ کرے گا۔ انہوں نے بتایا ایسے تمام مسافر PIA کے دفاتر اور متعلقہ کاؤنٹر سے اپنے ٹکٹس جو ہے وہ بغیر کسی کٹوتی کے ریفنڈ کرا سکتے ہیں۔ ٹکٹ ریفنڈ کے علاوہ دیگر آپشنز کیا ہیں؟ ایسے مسافر جن کی کنفرم فلائٹ سفری پابندیوں کی وجہ سے کینسل ہو چکی ہیں، ان کے پاس ریفنڈ کے علاوہ دوسرا آپشن پروازوں پر پابندیاں اٹھائے جانے کے فیصلے کا انتظار بھی ہے۔ ترجمان PIA کے مطابق جو مسافر اپنے ٹکٹ ریفنڈ نہیں کروانا چاہتے ان کی ٹکٹ ری شیڈول کر دی جائیں گی۔ پروازیں بحال ہوتے ہی کنفرم سعودی عرب کے لیے کنفرم ٹکٹس رکھنے والے مسافروں کے ٹکٹس ترجیحی بنیادوں پر ری شیڈول کر دیے جائیں گے۔ PIA سعودی عرب کے شہر جدہ، ریاض، دمام اور مدینہ کے علاوہ القصیم اور ابہا کے لیے بھی پروازیں آپریٹ کرتا ہے۔ حالیہ پروازوں کے باعث کم و بیش 2 ہفتوں کے لیے شیڈول جو 50 پروازیں تھیں وہ منسوخ کینسل کی گئی ہیں۔ ابشر میں غیر ملکیوں کے اہل خانہ کی رجسٹریشن، اس کے فوائد کیا ہیں؟ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے دائرہ عمل کو مزید بڑھاوا دیتے ہوئے ابشر اکاؤنٹ کی سہولت غیر ملکیوں کی فیملی اور وزٹ پر آنے والوں کو بھی فراہم کر دی گئی ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے نئی فراہم کی جانے والی سہولت کا مقصد اس ہدف کی تکمیل ہے جو ڈیجیٹل سروسز کے آغاز کے وقت مقرر کیا گیا تھا، جس کا عنوان پیپر لیس وہ کارروائی تھا، یعنی سرکاری اداروں کی تمام کارروائیاں بغیر پیپرز کے کاغذی کارروائیوں کے مکمل کی جائیں گی۔ اس سے پہلے ابشر اکاؤنٹ سعودی شہری یا پھر اقامہ ہولڈرز ہی جو غیر ملکی تھے وہ بنا سکتے تھے، تاہم غیر ملکیوں کی فیملی اپنے سربراہ کے اکاؤنٹ میں رجسٹرڈ ہوتے تھے۔ ابشر اکاؤنٹ کی نئی سروس جو کہ غیر ملکیوں کی فیملی کے لیے بھی ہے، وزٹ ویزے پر آنے والوں کو بھی اب اس کے فائدے ہوں گے۔ اس سے کافی فائدے ہوں گے۔ غیر ملکیوں کے اہل خانہ خاص طور پر 18 سال سے بڑے بچے اپنا اکاؤنٹ خود بنا سکیں گے، جس سے انہیں سرکاری معاملات نمٹانے میں سہولت ہوگی۔ ٹیلی کمیونیکیشن سروسز کو بھی اب ابشر اکاؤنٹ سے منسلک کر دیا گیا ہے، جس کے ذریعے موبائل سم جاری کروانا ممکن ہوگا، جس کے بعد جعلی موبائل سمز کا خاتمہ ہو جائے گا جنہیں لوگوں کے ID پر نکال کر انہیں بلیک میں فروخت کیا جاتا تھا۔ سعودی ٹورزم اتھارٹی کا نوجوانوں کے لیے کرام صحتی پروگرام۔ سعودی ٹورزم اتھارٹی نے سعودی نوجوانوں کے لیے کرام پروگرام کا آغاز کیا ہے۔ یہ پروگرام سیاحت کے متاثر کن تجربات کے لیے نوجوانوں کو اپنی صلاحیتوں کے ذریعے اس جانب راغب کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ سعودی نیوز ایجنسی SPA کے مطابق اس قدم سے تعلیم اور تربیت کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کے لیے اس میں دلچسپی لینے سے اپنی خوبیاں اور صلاحیتیں دکھانے میں مدد ملے گی۔ خوشبوؤں کے کاروبار میں نام پیدا کرنے والا سعودی ڈینٹسٹ۔ خوشبوات کے برانڈ میں کامیابی حاصل کرنے والے سعودی نوجوان احمد الدوسری کا کہنا ہے کہ اس کا اصل پیشہ ڈینٹسٹ ڈاکٹر کا ہے۔ المرصد کے مطابق احمد نے اطالوی آرٹسٹ لیونارڈو ڈونچی کے نام سے خوشبو کا برانڈ جاری کر کے سعودی عرب بھر میں شہرت حاصل کی ہے۔ اس کی بہن نورا عطر سادی اور اس کے کاروبار میں اس کی پارٹنر ہے۔
روٹانا خلیجہ چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ وہ ڈینٹسٹ ہے، جبکہ اس کی بہن جو ہے وہ ایکسپرٹ ہے اس میں خوشبوؤں میں۔ دونوں بہن بھائی خوشبویات کا شوق رکھتے ہیں اور دونوں کو عطرسازی اور اس کے جو کاروبار سے غیر معمولی دلچسپی ہے۔ الدوسری نے بتایا کہ اس کی بہن نورا مختلف اشیاء ملا کر نئے پرفیوم تیار کرتی ہے، جبکہ میں پرفیوم کی بوتل کا ڈیزائن کرتا ہوں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔